إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. احباب ذیوقار، محترم سامعین و سامعات، کائنات کے امام، امام الاولین والآخرین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق اپنی پچھلی ملاقات میں ہم نے وہ اوصاف ذکر کیے جو قرآن میں جگہ جگہ پر موجود ہیں. انہی اوصاف کا تذکرہ کرتے ہوئے قرآن کریم کے علاوہ سنت نبوی میں کچھ ایسی مثالیں نظر آتی ہیں کہ آپ کی رسالت کی گواہی دینے کے لیے نہ صرف یہ کہ انسان اور جنات تھے بلکہ حیوانات نے اور بے جان چیزوں نے بھی آپ کی رسالت کی گواہی دی. سب سے پہلی گواہی جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے ہوئی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مکہ میں رہتے ہوئے جس جس پتھر نے اور جس جس درخت نے مجھ محمد کو سلام کیا میں آج بھی اسے پہچانتا ہوں اور اسے جانتا ہوں. یہ آپ کی نبوت کی وہ واضح نشانی ہے کہ بے جان اشیاء، جو پتھر ہے جو بول نہیں سکتا، جو درخت ہے جو چل نہیں سکتا بول نہیں سکتا، وہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی رسالت کی گواہی دیتا ہے. اور یاد رکھیے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مزاج ہے وہ یہ کہ جو آپ کے ساتھ نیکی کرتا ہے، جو آپ کو سلام کر رہا ہے، آپ اسے بھول نہیں رہے. آپ فرماتے ہیں کہ میں نبوت ملنے سے پہلے بھی اس کو پہچانتا تھا اور نبوت ملنے کے بعد بھی اسے پہچانتا ہوں، اور یہ بات آپ نے مدینہ میں بیٹھ کر کہی. تو خود اندازہ کیجئے کہ جو بندہ آپ پر صلاۃ و سلام پڑھتا ہوگا اس کو اللہ کے رسول کیسے نہیں جانتے ہوں گے. اور کل قیامت کے دن سب سے بڑھ کر جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہوگا وہ شخص ہوگا جس نے زندگی میں اللہ کے رسول پر درود بہت مرتبہ پڑھا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اولین مصداق وہ لوگ ہیں جو مدارس میں بیٹھ کر اللہ کے رسول کی احادیث دن رات پڑھتے ہیں، دن رات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کو، آپ کی احادیث کو بار بار پڑھتے ہیں، بار بار دہراتے ہیں، اور بار بار ان کی زبان پر آتا ہے عن ابی ہریرۃ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن معاذ بن جبل قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن ابی موسیٰ الاشعری قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس طرح مسلسل روایات پڑھتے ہوئے آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر درود بھیجا جاتا ہے. دوسری وہ گواہی جس کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں زمین سے لے کر آسمان تک جتنی بھی چیزیں موجود ہیں، خواہ وہ جاندار ہیں خواہ وہ بے جان ہیں، ان کا تعلق انسانوں سے ہے یا حیوانوں سے ہے، وہ سارے اس بات کی گواہی دیتے ہیں اور جانتے ہیں کہ میں اللہ کا رسول ہوں، سوائے ان لوگوں کے جو نافرمان ہیں، جو جنات نافرمان ہیں، جو انسان نافرمان ہیں، سوائے ان لوگوں کے باقی ساری مخلوقات، ساری چیزیں گواہی دیتی ہیں. تیسری گواہی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قضاء حاجت کے لیے ایک مرتبہ نکلے، یہ صحیح مسلم کے اندر 3102 نمبر پہ روایت موجود ہے.
آپ قضائے حاجت کے لیے نکلے، کھلا میدان تھا، وہاں پر کوئی اوٹ نہیں تھی، دور کچھ درخت تھے اور درختوں کے درمیان بھی بڑا فاصلہ تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک درخت کے پاس گئے، اس کی شاخ کو پکڑا اور اسے کہا اللہ کے حکم سے میری پیروی کر۔ وہ درخت یوں آپ کے پیچھے چل پڑا جیسے اونٹ پیچھے چل پڑتا ہے، آپ اسے لے کر چلتے رہے حتیٰ کہ دوسرے درخت کے قریب پہنچے، اسے بھی کہا کہ اللہ کے حکم سے میرا فرما بردار بن جا، وہ بھی اپنی جگہ سے ہلا اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام ان کی اوٹ میں ہو کر اپنی حاجت پوری کرتے ہیں، اور فارغ ہو کر آپ نے کہا اپنی اپنی جگہوں پر چلے جاؤ۔ وہ کمال فرما برداری کا مظاہرہ کرتے ہوئے وہاں سے چلتی۔ چوتھی گواہی، منبر بننے سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کھجور کے ایک تنے کے ساتھ ٹیک لگا کر خطبہ دیا کرتے تھے۔ مدینے کے ایک بڑھئی نے آپ کے لیے منبر بنا دیا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا پہلا خطبہ تھا جب منبر پر، آپ منبر پر چڑھے ہیں، سامنے صحابہ کا مجمع ہے لیکن رونے کی آواز آ رہی، کچھ خبر نہیں کہ آواز کس کی ہے اور کون رو رہا ہے، لیکن آواز آ ضرور رہی ہے۔ ڈھونڈتے ڈھونڈتے کیا دیکھا کہ وہ تنا جس پر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ٹیک لگا کر خطبے دیے تھے، وہ تنا رو رہا ہے کہ آقا مجھ سے جدا ہو گئے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے اپنے سینے سے لگایا جیسے ماں اپنے بچے کو سینے سے لگاتی ہے، اور اسے چپ کروایا جیسے ماں اپنے بچے کو چپ کرواتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے کہ اگر میں اسے چپ نہ کرواتا تو یہ قیامت تک میرے فراق میں، میری جدائی میں یوں ہی روتا رہتا۔ پانچویں گواہی، مدینے کے نواح میں ایک بھیڑیا ایک چرواہے کے سامنے آ گیا، چرواہا اس سے ڈر کر بھاگنے لگا تو بھیڑیا انسانوں کی آواز میں اس سے بات کرتا ہے۔ مسند احمد کے اندر صحیح سند کے ساتھ واقعہ موجود ہے۔ یہ خونخوار جانور اس چرواہے کو کیا کہتا ہے، مدینے چلے جاؤ، وہاں پر ایک آدمی ہے محمد ابن عبداللہ اس کا نام ہے، جا کر اس کے ہاتھ پر اسلام قبول کر لو، میں بھیڑیا گواہی دیتا ہوں کہ اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ۔ چھٹی گواہی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حجت الوداع کے موقع پر تھے، اس موقع پر آپ نے 100 اونٹوں کی قربانی دی اور ان 100 اونٹوں میں سے 63 اونٹ آپ نے اپنے ہاتھ سے ذبح کیے۔ سنن ابو داود میں آتا فاتوفقنا یزدلفنا، سنن ابو داود کی اس روایت کے الفاظ پر توجہ دی جائے، غور کیا جائے تو پتہ لگتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے 5-5، 6-6 اونٹ اکٹھے لائے جا رہے تھے کہ آپ ان کو نہر کریں، اور جب وہ اونٹ آپ کے سامنے لائے جاتے تو اونٹ اپنی گردنیں آپ کے قریب کرتے کہ آپ پہلے ان کو ذبح کریں، ہر اونٹ پہلے ذبح ہونا چاہتا ہے۔ یہ 6 گواہیاں مجھے اور آپ کو اس بات کی خبر دیتی ہیں کہ ہم جس کے ماننے والے ہیں، جس کے چاہنے والے ہیں، محبت کا دم بھرنے والے ہیں، اس کی اطاعت ہم پر واجب ہے۔ ان کی اگر سچی محبت ہم چاہتے ہیں، اگر ہم دعویٰ کرتے ہیں کہ ہمیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے بڑی محبت ہے، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام وہ شخصیت کہ جس کے لیے رب نے آیات نازل کی انا اعطیناک الکوثر، ہم ہر نماز کی ہر رکعت میں یہ آیت سنتے ہیں، پڑھتے بھی ہیں، لیکن اللہ کی قسم اس کا مفہوم ہماری سمجھ سے بالا تر ہے، ہم نہیں سمجھتے، ہم اس کے بارے میں نہیں سوچتے کہ اللہ نے کہا کیا ہے، محبوب ہم نے آپ کو نہر کوثر عطا کر دی، فصلی لربک وانحر، اپنے رب کے لیے نماز ادا کیجئے، قربانیاں دیجئے، میں اپنی خواہشات کو قربان کرتا نہیں، میں اللہ کے رسول کی سنت کو قربان کر جاؤں، میں اپنی خواہشات کو مقدم کر لوں، اللہ کے رسول کی اطاعت کو پیچھا کر دوں، میرا بھائی یہ کیسی محبت اور کیسی وفا ہے۔ پھر اللہ فرماتے ہیں ان شانیہ کا ہوا الابتر، جو آپ کا نام نہیں لیتا، جو آپ کا مخالف ہے، جو آپ سے بغاوت کرتا ہے، اس کا نام و نشان ہم مٹا کر رکھ دیں گے۔ میرا بھائی ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا دم بھرتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول پر میری ایک جان تو کیا، کروڑوں جانیں بھی ہوں تو ہم قربان کر دیں، لیکن جب عمل کی باری آتی ہے تو ہم پیچھے نظر آتے ہیں۔
اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ ہماری محبت کے اندر کھوٹ ہے، ہم سچی محبت نہیں کرتے. سچی محبت وہی ہے کہ جو عمل سے ظاہر کی جائے. یہ تو بالکل وہی بات ہے کہ ایک بچہ اپنے باپ سے کہے، ابا جان مجھے آپ سے بڑی محبت ہے، آپ مجھے بڑے ہی عزیز ہیں، آپ مجھے بڑے پیارے لگتے ہیں. باپ رات کو تھکا ہارا گھر آئے، بیٹے سے کہے کہ بیٹا مجھے پانی پلاؤ، اور بیٹا آگے سے توڑ کر جواب دے کہ ابا جان میرے اندر ہمت نہیں ہے، میں آپ کو پانی نہیں پلا سکتا. کوئی عقل مند اس بچے کو کہے گا کہ تو جو محبت کے دعوے کرتا تھا، جو تو اپنے باپ کے عزیز ہونے کی بات کرتا تھا، وہ تیرا دعویٰ کہاں پر چلا گیا؟ تو اپنے دعوے کی ایک دلیل بھی نہ دے سکا. تو میرا بھائی، قرآن کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سیرت بیان کی گئی ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے جو اوصاف بیان کیے گئے ہیں، چاہیے کہ ہم ان کو اپنے اوپر لاگو کریں، ہم اپنی زندگیوں کے اندر ان کو لے کر آئیں. اپنی پچھلی ملاقات میں نے آپ کے سامنے پانچ باتیں رکھی تھیں جن کے متعلق قرآن نے ہمیں خبر دی کہ رسول اللہ میں یہ اوصاف موجود ہیں. چھٹا وصف سنیے، اور بڑی مشہور آیات ہے. اللہ سبحانہ و تعالی ارشاد فرماتے ہیں، الم نشرح لك صدرك، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہم نے آپ کا سینہ کھول نہیں دیا؟ اس سینہ کھولنے کے بے شمار معنی ہیں، لیکن میں آپ کے سامنے دو معنی رکھوں گا. پہلا معنی اس کا یہ ہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کو قوت برداشت عطا کر دی ہے. دنیا بڑی بڑی مخالفت کرے گی، لیکن آپ کے اندر قوت برداشت اتنی رکھ دی ہے کہ چند مثالیں سنیے. سب سے پہلی مثال ہے ثمامہ بن اثال کی. یہ یمامہ کا سردار تھا اور بڑا سخت قسم کا آدمی تھا، پیسے والا بھی تھا. یہ شخص اپنے علاقے سے نکلا کہ میں مکہ میں عمرہ کرنے کے لیے جاؤں گا. کافر آدمی تھا اور بڑا کٹر قسم کا کافر تھا. مدینہ کا جو سیکیورٹی کا کام تھا وہ چند صحابہ کے سپرد تھا، انہوں نے اس کو پکڑ لیا. پکڑ کر مسجد نبوی کے ستون کے ساتھ باندھا. پتہ نہیں تھا کہ ہم پکڑ کس کو لائے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر ہوئی کہ بندہ ایک پکڑا گیا ہے، آئیے ذرا آپ تشریف لائے. آپ نے ایک نظر ثمامہ کو دیکھا، دوسری نظر صحابہ پر ڈالی اور کہا، تمہیں پتہ کس کو لے کر آئے؟ کہنے لگے، اللہ کے رسول ہمیں نہیں معلوم. کہا، یہ یمامہ کا سردار ثمامہ بن اثال ہے جس کو پکڑ کر لے آئے ہو. اب ثمامہ کی طرف آپ متوجہ ہوئے اور اسے کہا، کیف حالک یا ثمامہ، ثمامہ آپ کا حال کیا ہے، طبیعت کیسی ہے آپ؟ اور یہ بندہ آگے سے جواب کیا دیتا ہے، دل تھان کر سنیے. وہ کہنے لگا آگے سے، ان تقتل تقتل ذا دمین، اے محمد قتل کرے گا تو بدلے میں میرا بدلہ لینے والے موجود ہے، تو بھی قتل کیا جائے گا. وَإِن تُنْعِمْ تُنْعِمْ عَلَى شَاكِرٍ، اگر مجھے آزاد کر دے گا، چھوڑ دے گا، تو میں سینے کے اوپر اور اپنے سر کے اوپر کوئی احسان نہیں رکھتا، تجھے اس کا بدلہ دوں گا. وَإِن تَسْأَلْ مَالًا تُعْطَى، اور اگر تم میرے بدلے کوئی تاوان مانگے گا، مجھے اغوا کر کے کوئی رقم مانگے گا، تو مجھے سونے میں تول، جتنا سونا بنتا ہے، میرا وزن کر لے، اتنا سونا تیرے قدم میں رکھ دوں گا. اور تجھ جیسا، اگلے الفاظ کہتا ہے، تجھ جیسا، دنیا کے بڑے بڑے برے چہرے دیکھیں لیکن تجھ جیسا برا چہرہ نہیں دیکھا. یہ اللہ کے رسول کو وہ کہہ رہا، کہتا ہے بڑی بڑی گندی جگہیں دیکھی ہیں، لیکن جس جگہ پر تو نے مجھے باندھا ہے، جس مسجد کے اندر، جسے تو مسجد کہتا ہے، میری نظر میں اس کی کوئی حیثیت نہیں، یہ سب سے گندی جگہ ہے. یہ ایسے الفاظ تھے کہ کبھی میں سوچتا ہوں کہ اگر ہم وہاں پر ہوتے، ہم آپ کے صحابہ میں شامل ہوتے، تو اس وقت تک یہ الفاظ بولنے والے کی بوٹی بوٹی ہو چکی ہونی تھی. لیکن صحابہ کی تربیت اور اللہ کے رسول کی قوت برداشت، آپ نے صحابہ سے کہا اس کی مہمان نوازی کرو، یہ گھر آیا مہمان ہے. صحابہ کہتے ہیں، اللہ کی قسم ہم خود بھوکے رہے اور اس کو کھانا کھلایا. مدینہ کی سب سے بہترین وی آئی پی کھجور لا کر اس کے سامنے رکھی، اسے کھلایا پلایا. دوسرا دن ہوا، آپ پھر اس کے پاس آئے اور آ کر اسے کہا، ثمامہ آپ کا کیا حال ہے؟ وہ پھر وہی الفاظ، وہی انداز اور کرختگی، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی برداشت
صحابہ پریشان تھے کہ پتہ نہیں کیا ہوتا ہے، پھر حکم ہوا اس کی مہمان نوازی کرو. تیسرا دن ہوا، یہ فیصلے کا دن تھا، اس بندے کے پاس اللہ کے رسول آئے، پھر بات کی، پھر کہنے لگا ان تقتل تقتل ذا دمین، قتل کرے گا تو محمد میرا بدلہ لینے والے موجود ہیں، تجھے قتل کر دیا جائے گا. وَإِن تُنْعِمْ تُنْعِمْ عَلَى شَاكِرْ، اور اگر تم میرے اوپر احسان کرے گا تو میں احسان کا بدلہ اتاروں گا. وَإِن تَسْأَلْ مَالًا تُعْطَى، اور اگر تم مال کا سوال کرتا ہے تو حکم کر، جتنا مال چاہیے میں تجھے دوں گا، لیکن میرے ساتھ اس طرح بات نہ کر جس طرح تو دوستوں والے انداز میں بات کر رہا ہے. اور پھر وہی بات کہ چہروں میں سے برا چہرہ تیرا اور گندی جگہوں میں سے گندی جگہ تیرا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا دیے اور آپ نے کہا یہ کمال قوت برداشت ہے، اسے کہتے ہیں الم نشرح لک صدرک، یہ اللہ کا احسان ہے کہ آپ کا سینہ کھول دیے. آپ لوگوں کی گالیوں کا جواب بھی مسکراہٹ کے ساتھ دے رہے ہیں، کیونکہ اللہ کا اصول یہ ہے لا تستوی الحسنۃ ولا السیئۃ، لوگوں نیکی اور بدی برابر نہیں ہوتی، جو بدی کرتا ہے اس کو بدی سے جواب نہیں دیا جاتا. ادفع باللتی ہی احسن، تم اچھے طریقے سے اس بدی کا جواب دو گے تو دیکھو گے جو کل تک تمہاری جان لینے کے در پہ تھے، جو کل تک تیرے چہرے پہ تھوکا کرتے تھے، میرا بھائی تو دیکھے گا کہ آج وہی لوگ تیرے احسان کی وجہ سے، تیری نیکی کی وجہ سے تیرا چہرہ چومنے کے خواہش مند ہیں. اسی لیے ترمذی میں روایت آتی ہے احبب حبیبک حونا ما عسى ان یکون بغیضک یوما ما، محبت کرنی ہے تو اتنی کرو کل کو اگر جدائی پڑ جائے تو آسانی سے چھوڑ سکو. وَأَبْغِضْ بَغِيظَكَ يَوْمَ مَا عَسَىٰ أَن يَكُونَ حَبِيبَكَ يَوْمَ مَا، اور کسی سے اگر نفرت کرنی ہے، کسی کے ساتھ اگر دشمنی لگانی ہے تو اتنی لگاؤ کہ کل کو جس چہرے کو تم تھوکتے تھے آج چومنا پڑ جائے تو آسانی سے چوم سکو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ سنایا کہ اس بندے کو آزاد کر دو. اب صحابہ حیران، اے اللہ کے رسول اتنا بڑا گستاخ، آپ کو کیسی کیسی بات کر گیا، قیمتی آدمی ہے، پکڑ کے رکھ لیتے ہیں کچھ مال مل جائے گا. لیکن صحابہ کرام نے اللہ کے رسول کی حکم کی تعمیل کی، چھوڑ دیا. اب یہ سمامہ جب مدینے سے نکلا، دل والا آدمی تھا، سمجھدار آدمی تھا، مدینے سے باہر نکلتا ہے تو اسے سوچ آئی یار میں کیا کر بیٹھا، میں نے یہ کون سے الفاظ استعمال کیے اور بدلے میں میرے ساتھ کیسا سلوک ہوا، جس گھر کا کھانا میں کھایا ہوں اب واپس وہیں جانا چاہیے. مدینے کے قریب ایک کنواں تھا، وہاں گیا، غسل کیا اور پھر واپس مسجد نبوی کی طرف. مسجد نبوی میں آ کر اللہ کے رسول کو سامنے دیکھا، اللہ کے رسول پوچھنے لگے سمامہ کوئی چیز ادھر رہ گئی؟ کہتا دل ادھر رہ گیا، دل آپ کے پاس، آپ نے چھوڑ تو دیا لیکن قید بھی پورا کر لیا. کہا کیا چاہتے ہو؟ کہا اپنے جانثاروں کے اندر شامل کرنے اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ. یہ ایک مثال ہے. اگلی مثال سنیے، مسجد نبوی میں آج تک کوئی گندگی نہیں پھینکی گئی، یہ اللہ کا خاص فضل ہے. لیکن جب مدینہ کے اندر اس مسجد کو بنایا گیا، نئی نئی مسجد تھی، مخالفت ہر طرف سے ہو رہی تھی، اس مسجد میں تاریخ میں پہلی اور آخری مرتبہ پیشاب کیا گیا. ایک عرابی جو اکھڑ مزاج تھا مسجد نبوی میں آتا ہے اور آ کر سب کے سامنے اپنا سطر ننگا کر کے بیٹھ کے وہاں پیشاب کرتا ہے کہ دیکھو میں پیشاب کر رہا ہوں. اور یہ یہاں پر پتہ لگ رہا تھا کہ اسلام اور کفر کے درمیان فرق کیا ہے. ایک وہ بھی تھا کہ یمن کے بادشاہ کے کلیسا کے اندر جب ایک عربی نے جا کر پخانہ کیا تھا، وہ ہاتھیوں کا ایک لشکر لے کر مکہ پر چڑھائی کے لیے آیا، مالک فرماتے ہیں الم ترى كيف فعل ربك باصحاب الفيل، جس کے کلیسا کے اندر پخانہ کیا گیا وہ رب کے ساتھ دشمنی لگا رہا ہے، وہ کافر تھا. اور ادھر دیکھ مسجد نبوی، دنیا کی سب سے اعلی مسجدوں میں سے ایک مسجد، اس میں پیشاب کیا جا رہا ہے، اور پیشاب کس کے سامنے ہو رہا ہے؟ امام الانبیاء کے سامنے. صحابہ اس کی طرف بڑھ رہے ہیں، پیچھے سے ایک آواز آتی ہے لا تزریمو، اس کو نہ چھیڑو جو کر رہا ہے کرنے دو. اہل علم نے یہاں ایک نقطہ بیان کیا کہ اگر اللہ کے رسول صحابہ کو نہ روکتے
وہ بندہ ڈر کے بھاگتا، پوری مسجد میں پیشاب پھیل جاتا تھا، اور اگر وہ ڈر جاتا اور پیشاب روک لیتا تو اس کی موت بھی واقع ہو سکتی تھی۔ اللہ کے رسول نے سب کو روک دیا، ٹھہر جاؤ، پیشاب کرنے دو۔ پیشاب اس نے کر لیا، دعا بدلوین، اللہ کے رسول نے کہا ایک ڈول پانی کا بھر کے لاؤ، پانی کا ڈول بھر کے لایا گیا۔ یہ امام الانبیاء ہیں کہ خود اپنی عبادت گاہ میں، جس کے اندر ہم شور اور دوسرے لوگوں کی دنیاوی باتیں گوارا نہیں کرتے، اس مسجد کے اندر جب یہ پیشاب کیا گیا تو آقا علیہ السلام نے خود اپنے ہاتھوں سے اس جگہ کو صاف کیا، پانی بہا کر۔ یہ قوت برداشت ہے، یہ برداشت کا مادہ ہے۔ اور پھر اس بندے کو مخاطب کیسے کیا؟ اللہ کے بندے، ان المساجد لم تبن لہذا، یہ مسجدیں اس کام کے لیے نہیں بنائی گئی۔ اب وہ بندہ اپنے قبیلے کے پاس گیا اور کہنے لگا، لوگوں، محمد الرسول اللہ کی بات مان لو، اللہ کی قسم ان سے بڑھ کر بہترین اخلاق والا میں نے کوئی نہیں دیکھا۔ پورا قبیلہ اپنے ساتھ لے کر آیا اور اللہ کے رسول کے ہاتھ پہ اسلام قبول کر لیا۔ کیا تھا؟ ایک بندہ قتل ہو جاتا، بات ختم ہو جاتی، تاریخ میں لکھا جاتا کہ مسجد کا تقدس پامال کیا گیا، اس لیے اس کو تباہ کر دیا، ٹکڑے ٹکڑے کر دیا۔ لیکن حسن اخلاق نے، قوت برداشت نے، تھوڑی سی ڈھیل نے پورے قبیلے کو اسلام کے آغوش کے اندر دے دیا۔ میرا بھائی، اپنے سینوں کے اندر برداشت رکھیے۔ تیسرا واقعہ یہ بھی مسجد سے ہی ہے، معاویہ بن حکم الاسلمی رضی اللہ عنہ، کہتے ہیں نیا نیا اسلام قبول کیا تھا، مسجد نبوی کے اندر آیا، آ کر نماز شروع کی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جماعت کروا رہے ہیں، میں پیچھے کھڑا ہوں، ایک آدمی کو نماز میں چھینک آئی۔ اس نے کہا الحمدللہ، یہ مسئلہ ذہن میں رکھیں، اگر نماز میں چھینک آئے تو الحمدللہ کہا جا سکتا ہے، لیکن اونچی آواز سے نہیں، ویسے ہی بندہ کہہ لے الحمدللہ۔ اس بندے کو نماز میں چھینک آئی، اس نے ذرا آواز ایسی نکالی، ساتھ کھڑا تھا، کہ میں نے اسے یرحمک اللہ جواب دے دیا نماز میں۔ جب میں نے اسے یرحمک اللہ کہا تو لوگ جو ابھی پیچھے سے آ رہے تھے اور جو ارد گرد تھے، انہوں نے میری طرف دیکھنا شروع کر دیا جیسے وہ مجھے غصے سے گھور رہے ہوں۔ کہتے ہیں کہ میں نے نماز میں سب کی طرف منہ کیا اور کہا واہ سک لو میا، تمہاری ماں تمہیں گم پائے، میری طرف کیوں دیکھ رہے ہو؟ اور یاد رہی یہ باتیں نماز میں چل رہی ہیں۔ کہتے ہیں ابھی میں نے یہ بات کہی ہی تھی، میں بول ہی رہا تھا کہ لوگوں نے اپنی رانوں پر ہاتھ مارنے شروع کر دیے، گویا کہ وہ مجھے خاموش کروا رہے تھے، لیکن سکت تو، مجھے غصہ تو بڑا آیا لیکن پھر بھی میں خاموش ہو گیا۔ نماز کے بعد، نماز مکمل ہوئی، اللہ کی قسم، اب سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ اللہ کی قسم اٹھا رہے، کہتے ہیں فواللہ ما رأیت معلما، اللہ کی قسم میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر نہ پہلے کبھی کوئی استاد اعلیٰ دیکھا تھا، نہ بعد میں کوئی ان جیسا استاد دیکھا ہے۔ کیا کیا اللہ کے رسول؟ فرمانے لگے کہ میں نماز میں باتیں کر رہا تھا، لیکن اللہ کے رسول نے مجھے اپنے پاس بلایا اور کہا کہ اے میرے بھائی، نماز کے اندر باتیں نہیں کیا کرتے، انما ہوا التسبیح والتکبیر وقراۃ القرآن، میرے بھائی نماز کے اندر تو سبحان ربی العظیم پڑھا جاتا ہے، نماز میں اللہ اکبر پڑھا جاتا ہے، نماز میں قرآن کی قراءت کی جاتی ہے، نماز میں باتیں نہیں کی جاتی۔ اس حدیث میں ہمارے لیے قوت برداشت کا بہت بڑا سبق ہے۔ اگلی مثال سنیے میرا بھائی، اگر قوت برداشت کو دیکھنا ہو نا، وہ جسے کہتے ہیں کہ گھر کے اندر سبھی شیر ہوتے ہیں، گھر کے آگے بھی سبھی شیر ہوتے ہیں، ہاں جب باہر نکل جائیں تو پھر بندہ اپنے مزاج کے حساب سے اور لوگوں کے حساب سے چلتا ہے، لیکن کائنات کی سب سے اعلیٰ ہستی محمد الرسول اللہ اپنے گھر کے اندر موجود ہیں، اور وقت کے سب سے کٹر دشمن یہودی آج بھی اسلام کا نام مٹانے کے لیے نہ جانے کون کون سی سازشیں کرتے ہیں۔ یہ وقت کے کٹر یہودی اللہ کے رسول کے گھر کے اندر آئے اور گھر میں گھس کر کیا کہہ رہے ہیں، السلام علیکم یا محمد، اے محمد تیرے اوپر لعنت ہو، تجھے موت آئے۔ گھر میں گھس کر گالی بھی دے رہے ہیں، بد دعا بھی دے رہے ہیں۔ ہم برداشت نہیں کرتے ہمارے گھر میں آ کر کوئی اس طرح کی بات کرے، چوں بھی کرے تو ہم اس کے گلے کو آ جاتے ہیں کہ تو ہوتا کون ہے۔ لیکن یہ برداشت دیکھیے، الم نشرح لک صدرک،
جس سینے کے اندر اتنی برداشت تھی اس سینے کا ذکر قرآن میں کر دیا گیا کہ دیکھیے برداشت. سیدہ عائشہ قریب تھی، سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ آگے جواب دے رہی ہیں کہ اللہ تم پر بھی لعنت کرے، تم پر بھی موت آ جائے. اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ عائشہ چپ کر جائیے، آپ دیکھ نہیں رہی کہ میں ان کو جواب دینے لگا ہوں. اے اللہ کے رسول آپ نے کیا جواب دیا ہے؟ عائشہ موت سبھی کو آنی ہے، مجھے بھی آنی ہے، ان کو بھی آنی ہے. رہی بد دعا تو اللہ رب العالمین بہتر جانتا ہے کس کے حق میں اس نے بد دعا قبول کرنی اور کس کے حق میں اس نے بد دعا قبول نہیں کرنی. یہ بلا وجہ کی بد دعائیں اگر دے رہے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں، وعلیکم تم پر بھی پڑ جائے، لانتیں تم پر بھی ہو جائیں اور بد دعائیں تمہارے لیے بھی ہو جائیں. پھر کیا ہے؟ سینہ کھلا کیجیے، اپنے دل کو کشادہ کیجیے. پھر کیا ہوا اگر لوگ ایسی بات کرتے ہیں؟ اور اس سے بھی بڑھ کر میرا بھائی آگے گزریا، آستین کے سانپوں نے منافق اعظم عبداللہ بن ابئی، جس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو گالیاں دیں، آپ کو قتل تک کرنے کا پروگرام بنایا اور اس پروگرام پر عمل بھی کیا، تبوک سے واپسی پر آپ پر حملہ کیا تھا اس نے، لیکن اللہ کا کرم ایسا ہوا آپ علیہ الصلوۃ والسلام بچ گئے. اس بندے نے اللہ کے رسول کو تکلیف دینے کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیا، لیکن اس بے وفا کے ساتھ ایسی وفا کی اللہ کے رسول نے کہ جب یہ فوت ہوا آپ نے اس کا جنازہ بھی پڑھایا، اپنی قمیض اتار کر اس کو کفن دیا اور اس کے منہ کے اندر اپنا لعاب ڈالا اور اللہ سے کہا اللہ 70 مرتبہ بھی اس کی بخشش کے لیے دعا کرنی پڑی تو میں محمد کروں گا. کتنی وفا کی ہے، برداشت رکھیے اپنے دلوں کے اندر، اللہ کی قسم بڑا مزہ آئے گا زندگی گزارنے. اور سینے کی کشادگی کے بعد اس کا دوسرا معنی کیا ہے؟ دل کشادہ کریں. قوت برداشت کے بعد علم نشرح لک صدرک کا معنی ہے کہ اپنا دل کشادہ کریں، دل بڑا کریں. جگہ دو بندوں کے بیٹھنے کی ہو دل بڑا کریں، وہاں چار بھی آ سکتے ہیں. کھانا ایک بندے کا ہو اس کو 10 بھی کھا سکتے ہیں، بس دل بڑا ہونا چاہیے. دو واقعات آپ کے سامنے رکھتا ہوں، صحیح مسلم کے اندر اور ایک صحیح بخاری کے اندر. صحیح مسلم میں آتا ہے سیدنا جابر اور سیدنا انس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، مجھے 10 سال ہوئے اللہ کے رسول کے ساتھ، سیدنا انس 10 سال ہوئے اللہ کے رسول کے ساتھ، ما سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شیئاً قط فقال لا. زندگی کے اندر میرا بھائی اپنے اس اصول کو اپنے اوپر لاگو کر لیجیے. سیدنا انس کہتے ہیں 10 سالوں میں میں نے نہیں دیکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی سے، آپ علیہ السلام کے پاس آ کر کسی نے کوئی چیز مانگی ہو، آپ سے کسی چیز کا سوال کیا ہو اور آپ نے آگے سے انکار کر دیا ہو، جواب دے دیا ہو، میں نے کبھی نہیں دیکھا. اور یہ اگر ہم اپنے اوپر لاگو کر لیں نا، لوگوں کو دینے والے بن جائیں، خواہ آپ کا وقت ہو، خوشی ہو، ہنسی ہو، کسی کے غم کے اندر اس کو دینے کے لیے تسلی کے دو بول ہوں، اللہ کی قسم جو کچھ بھی آپ لوگوں کو دیں گے پلٹ کر دگنا ہو کر 11 گنا ہو کر آپ کے پاس آئے گا. کر کے دیکھیے، لوگوں کو نہ کیجیے. اللہ کا بڑا فضل ہوتا ہے اس بندے کے اوپر جس کے پاس کوئی بندہ اپنی ضرورت لے کر آ جاتا ہے کہ یار میری مدد کرتا ہے. اور ایک روایت میں آتا ہے اللہ کے رسول فرماتے ہیں مسجد حرام کے اندر، بیت اللہ کے اندر ایک مہینہ اعتکاف کرنا مجھے اس بات سے کم لگتا ہے کہ کوئی مسلمان میرے پاس آئے اور آ کر اپنی کوئی ضرورت پیش کرے، مجھے کوئی کام کہے، میں اس کا وہ کام کر رہا ہوں، وہ مجھے زیادہ محبوب ہے بنسبت اس اعتکاف کے. دوسری مثال کہ دل بڑا ہونا چاہیے، صحیح بخاری کے اندر آتا ہے، اور یہ واقعہ پڑھ کر اللہ کی قسم آنکھوں میں آنسو آتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت یہ ہے کہ لنگی باندھنے کے لیے، جسے پنجابی میں دھوتی کہتے ہیں، اردو میں تہبند بھی کہتے ہیں، یہ لنگی باندھنے کے لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس کپڑا بہت معمولی سا تھا، انتہائی معمولی کپڑا. ایک عورت اللہ کے رسول کے پاس آئی اور کہنے لگی اللہ کے رسول یہ ایک کپڑا میں نے آپ کے لیے تیار کیا ہے، آپ یہ تحفہ قبول کیجئے. صحابہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے وہ ایسے قبول کیا جیسے آپ کو اس کی ضرورت ہو. صحابہ کہتے ہیں اللہ کے رسول اٹھے، گھر کے اندر گئے اور جا کر وہ لنگی باندھ کر باہر تشریف لے آئے. صحابہ میں ایک بہت بڑے تاجر عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ
بہت بڑا نام ہے ان کا، یہ خود کہا کرتے تھے کہ اللہ کی قسم جب سے ہجرت کر کے میں مدینے آیا ہوں، میں مٹی میں بھی ہاتھ ڈالتا ہوں تو وہ میرے لیے سونا بن جاتی ہیں، اتنی اللہ نے برکتیں عطا کی۔ لیکن عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ جب اللہ کے رسول نے وہ لنگی باندھ کر باہر صحابہ میں تشریف بیٹھ گئے آپ علیہ السلام، تو عبد الرحمن بن عوف کہنے لگے اللہ کے رسول یہ لنگی مجھے دے دیں، یہ چادر آپ مجھے دے دیں۔ صحابہ میں سے دوسرا آدمی بولا، کہنے لگا عبد الرحمن آپ یہ چادر اللہ کے رسول کے پاس رہنے دیں، میں آپ کو دے دوں گا اور اس سے اچھی چادر دے دوں گا، لیکن آپ اللہ کے رسول سے نہ لیں۔ عبد الرحمن بن عوف نے کہا نہیں اللہ کے رسول مجھے یہی چاہیے۔ اللہ کے رسول اٹھ کر اندر گئے، وہی اپنی پرانی چادر پہنی، اور یقین کیجیے اس وقت زیادہ ضرورت بھی تھی آپ کو، وہی چادر آپ علیہ السلام نے اپنی پرانی پہنی، اس کی آواز ذرا کم کر، وہی چادر پہن کر آپ نے وہ چادر تہ لگائی۔ صحیح بخاری میں الفاظ موجود ہے کہ آپ نے اس کی تہ لگائی، اور تہ لگا کر آپ علیہ السلام نے لا کر عبد الرحمن بن عوف کو یوں پیش کی جیسے تحفہ دیا جاتا ہے۔ اب جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے تو باقی صحابہ کہنے لگے عبد الرحمن یہ آپ نے اچھا نہیں کیا، آپ کو چاہیے تھا کہ آپ اللہ کے رسول کے پاس وہ چادر رہنے دیتے، ہم پیسے ڈال کر آپ کو لے دیتے، اور ویسے آپ یہ بتائیں کہ آپ تو خود بہت بڑے تاجر ہیں، آپ کے پاس تو خود اتنا پیسہ ہے، تو اس چادر کو آپ نے اللہ کے رسول کے جسم سے کیوں اتروا دیا؟ الفاظ سنیے محبت کیا ہے، اور دوسری طرف اللہ کے رسول کا دل کشادہ ہونا سنیے۔ سیدنا عبد الرحمن بن عوف کہنے لگے رجوت برکاتہ لبسہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم کی برکت حاصل کرنے کے لیے وہ چادر لے رہا تھا، کہ آپ کے جسم کو وہ چادر لگ گئی، اب وہ برکت والی ہوگی، وہ مجھے مل جائے، لعلی اکفن فیہا، اب میری وصیت یہ ہے کہ اسی چادر میں مجھے کفن دینا۔ اور تاریخ نے پھر دکھایا کہ عبد الرحمن بن عوف کو اسی چادر میں کفن دیا گیا۔ میرا بھائی یہ جو سینے کی کشادہ دلی ہے اور آپ کے اندر قوت برداشت ہے، یہ دو ایسی صفات ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ اللہ نے قرآن میں ان کا ذکر کیا ہے، اور ہم پڑھتے بھی ہیں الم نشرح لک صدرک، کیا ہم نے آپ کا سینہ آپ کے لیے کھول نہیں دیا؟ دنیا ڈھیروں مخالفت کرتی رہی، ڈھیروں لوگ آئے اور آپ علیہ السلام کو قتل کرنے کی کوشش کی، کسی نے آ کر گلے میں پھندے ڈالے، کسی نے طائف میں پتھر مارنے کی کوششیں کی، لیکن ایک موقع بھی ایسا بتائیے جہاں آپ نے کسی کو پلٹ کر کوئی جواب دیا ہو۔ ایک واقعہ سنا کر ہم بات کو ختم کرتے ہیں۔ ایک اعرابی اللہ کے رسول کے پاس آیا، آپ کا منہ ادھر تھا، وہ پیچھے سے آیا، اور آ کر اس نے کھردری چادر تولیہ ٹائپ وہ آپ علیہ السلام کے گردن کے اندر ڈالی پیچھے سے پھندا بنا کر، اور پیچھے سے اس کو بل دینا شروع کر دیا۔ سیدنا انس بیان کرتے ہیں کہ میں اللہ کے رسول کے سامنے کھڑا تھا، آپ کی آنکھیں باہر کو آ رہی تھی، اتنا اس نے آپ کو دبا دیا، لیکن جب آپ پیچھے مڑ کر دیکھ رہے تھے تو اللہ کی قسم آپ کے چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ لا تستوی الحسنۃ ولا السیئہ، میرا بھائی جو نیکی اور بدی ہوتی ہے یہ کبھی برابر نہیں ہوتی، یہ کبھی بھی اللہ رب العالمین کے ہاں برابر نہیں ہے۔ ام نجعل الذین آمنوا وعملوا الصالحات کالمفسدین، اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ کیا ایمان والوں کو اور فساد کرنے والوں کو ہم قیامت والے دن برابر کھڑا کریں گے؟ مالکم کیف تحکمون، یہ کیسی دلیلیں تم دیتے ہو؟ اللہ کے ہاں ایسا نہیں ہے۔ یاسین سورت ہم پڑھتے ہیں، اس میں اللہ کا فرمان ہے وامتازوا الیوم ایھا المجرمون، مجرموں آج کے دن ایمان والوں سے الگ الگ ہو جاؤ۔ میرا بھائی اصل محبت کا مزہ تب آئے گا، یہ ربیع الاول کا مہینہ جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی ہے، محبت کا مزہ تب آئے گا جب ہم سیرت اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے ان نمونوں کو اور ان گوشوں کو پڑھیں اور اپنے اوپر لاگو کریں جن میں آپ نے شخصیت کو سنوارنے کے گر دیے ہیں۔ اللہ میرا اور آپ کا سینہ کھول دے، اللہ میرا اور آپ کے اندر قوت برداشت کو جمع فرمائے، اللہ ہمارے غصوں کے اوپر ہمارا قابو کر